السلام علیکم، ایک مرتبہ پھر حاضر ہیں آپ کے پاس اپنی نئی کتابوں کے ساتھ۔ اس مرتبہ ہم نے بالکل لیٹسٹ کتابیں بنائی ہیں، 24 کتابوں کا سیٹ ہے جو کرسمس قرآن بچوں کے لیے 3 سے 8 سال کے لیے ہے۔ پہلے میں اس کی کوالٹی کا تعارف کراتا ہوں، جو لوگ ہم سے کتابیں لیتے رہتے ہیں انہیں اچھی طرح پتہ ہے کہ ہماری کوالٹی کیا ہے، مگر جو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ضروری ہے۔ 260 گرام کا یہ گلاسی آرٹ کارڈ ہے، 115 گرام کا میٹنش پیپر ہے، اور یہ اس کا فاؤنٹ سائز ہے جو بچے انتہائی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ اب آئیے میں آپ کو اس کے پہلے کانٹینٹ کے بارے میں بتاتا ہوں کیا ہے۔ 24 کتابوں کا سیٹ ہے، قرآن شریف میں بیان کرتا مختلف قصوں کو ہم نے انتہائی آسان الفاظ میں تصویری شکل میں حوالہ جات کے ساتھ بنایا ہے۔ اس کا پہلا قصہ جس میں ایک کتاب میں 3 واقعات ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ ہے السلام علیکم۔ جب یہ قصہ ختم ہوتا ہے تو ہم نے یہ نیچے باقاعدہ سورج کا ریفرنس بھی دیا ہے، اور پھر اس کے بعد چھوٹے سے سوالات پوچھے بچوں سے، اور اس کے ساتھ یہ جملے بنانے کا بھی ہے۔ پھر اسی کتاب کے اندر ایک دوسرا واقعہ ہے، پھر اسی کتاب کے اندر ایک تیسرا واقعہ ہے۔ بہت ہی آسان اور دلچسپ انداز میں بچوں سے اسے بچوں کو بتایا گیا ہے۔ یہ دیکھیے، یہ اس کا ہے، اس میں 24 کتابیں ہیں، میں اس کا تعارف کرا دیتا ہوں آپ کو۔ جنت میں حضرت اسماعیل اور زمزم کا معجزہ، حضرت یوسف علیہ السلام مہربان صاحبان، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آگ کا معجزہ، حضرت یوسف علیہ السلام جیل میں، حضرت قصہ حضرت یونس علیہ السلام کا، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر اپنے رب کی تلاش میں، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ہے، جن موسیٰ فرعون کے محل میں، سیدنا موسیٰ مصر سے ہجرت، حضرت یوسف کا خواب، سیدنا حضرت سلیمان علیہ السلام، بہت ہی مشہور ہیں، آپ کو پتہ ہے بچے اس طرح کی کہانیاں بہت ہی شوق سے پڑھتے ہیں، سیدنا حضرت صالح علیہ السلام سے معجزے کا مطالبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ 3 مختلف کتابیں ہم نے بنائی، وہ بھی میں آپ کو بتا دوں، انتہائی آسان الفاظ ہیں۔ اور یہ دیکھیے، یہ اور اس کے ساتھ یہ اس کے ریفرنس ہی موجود ہے، اور یہ اس کے سوالات ہیں۔ ہر کتاب میں 3 واقعات ہیں، فتح مکہ اور نبی آخر زمانہ کا بے مثال استقامت، ملکہ بلقیس، یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا، سیدنا ہارون علیہ السلام، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم، حضرت ذکریہ اور حضرت جائیہ، وہ جو مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور عہد نامہ صندوق، اور حضرت موسیٰ اور بغدہ فرعون۔ اس طرح یہ 24 کتابوں کا سیٹ ہے جو انتہائی دلکش اور خوبصورت گفٹ پیک میں آپ کو ملے گا، یہ اس کے ساتھ، یہ اس کا گفٹ باکس ہے، بہت ہی دلکش اور شاندار قسم کا گفٹ باکس ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہم کو اس کے آرڈر جلد از جلد بھجوائیں گے۔ میں ایک اور چھوٹی سی مختصر بات کر دوں، ان کتابوں کو بنانے کے 2 مقاصد ہیں، ایک تو یہ کہ بچوں کو کتابوں سے محبت ہو اور وہ کتابیں پڑھنا ابتدائی دور میں شروع کریں، دوسرا یہ کہ ان کے پڑھنے کے بعد بچوں کی اردو بہت بہتر ہو جائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہم کو اس کے آرڈر بہت جلد از جلد بھجوائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔